अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू गाइस डूइंग ग्रेट। वेलकम टू एन अदर व्लॉग्स एवरीवन। आज जो है मुझे मरी में तीसरा दिन है और ये जो एपिसोड रिकॉर्ड हो रहा है वो एपिसोड 2 रिकॉर्ड हो रहा है। और आज हम जाने वाले हैं मरी से पटियाटा जाएंगे, चेयर लिफ्ट इंजॉय करेंगे और काफ़ी एंटरटेनमेंट है वहाँ पे। सो चलते हैं, आपको भी दिखाते हैं और खुद भी इंजॉय करते हैं। अगर आपने मेरा फर्स्ट एपिसोड नहीं देखा, जो कल का दिन मैंने इंजॉय किया नथिया गली, नहीं देखा तो वो भी जाके देख ले। सो चलते हैं, मरी से निकलते हैं, चलते हैं पटियाटा। यार अभी हम रूम खाली करके निकल रहे हैं पटियाटा की तरफ। पटियाटा है तकरीबन यहाँ से कोई 40 किलोमीटर, 35-40 किलोमीटर और काफ़ी अच्छा व्यू है वहाँ पे। टेम्परेचर जो है यहाँ से काफ़ी नॉर्मल है, यहाँ पे ज़्यादा ठंड है। नथिया गली इससे भी ज़्यादा ठंड थी, लेकिन पटियाटा में व्यू काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो वापसी पे हम पटियाटा को कवर करेंगे। पटियाटा को कवर करके तो फिर जो है ना निकलेंगे इस्लामाबाद के लिए। ये रही हमारी गाड़ी, ये पैकिंग वगैरह सारी हो रही है, सामान वगैरह। पहले हम करते थे बाइक पे टूर और अभी हमारे पास ये डिब्बी आ चुकी है, तो अब हम इस पे टूर किया करेंगे ज़्यादातर। बाइक पे जो है कम टूर किया करेंगे, गाड़ी पे ज़्यादा किया करेंगे, क्योंकि बाइक पे थक जाते हैं तो गाड़ी पे कंफर्ट रहता है। चलो यार फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं पटियाटा। अभी यहाँ पे करते हैं नाश्ता करने के बाद जाएंगे ऊपर के पॉइंट हैं वो देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। और शबनम का आशिक हम आपको दिखाते हैं। ये है वो शबनम का आशिक। यार ये है पटियाटा बाज़ार और यहाँ पे ये है चेयर लिफ्ट। यहाँ से ऊपर 5 किलोमीटर जाती है चेयर लिफ्ट टॉप पे। पहले हम जाएंगे चेयर लिफ्ट के थ्रू, उसके बाद हम जाएंगे गाड़ी पे। यहाँ पे हमने खाना खाया, गाड़ी हमने वहाँ पे पार्क कर दी है और यहाँ पे हम जाते हैं चेयर लिफ्ट पे। 5-7 किलोमीटर का ट्रैक है, तो आपको दिखाते हैं चल के। मेरा भी लेते हैं यहाँ से टिकट। सर 4 हाँ जी टिकट है ये पर हेड 1500। हम 4 जने हैं तो 6,000। हाँ जी 4 नाम ज़िया। सो टिकट लेने के बाद अभी ये लाइन लगी हुई है, वहाँ से एंटर होंगे। बहुत लंबी लाइन लगी हुई है, लाइन चेक करो यार, साढ़े 3 घंटे बाद बारी आनी है। ये हम लाइन में लगे हुए हैं। एग्जेक्टिव जाते हैं यहाँ से डायरेक्ट, गरीब लोग जाते हैं यहाँ से लाइन में, हम जैसे। ये गरीबों की लाइन। गरीबों 1500 और भर दे डायरेक्ट जाते हैं ना। एक सारी लाइन गरीबों। लिफ्ट के लिए क्या क्या करना पड़ रहा है? चेयर लिफ्ट के लिए वो कहते शाम को 5 वापस आना होता है। 20 मिनट से लाइन में लगे हुए हैं,
اور لگے ہی ہوئے ہیں. ہاں لگے ہی ہوئے ہیں بس. اور ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی. ابھی بھی یہاں سے یہ لائن وہ اینڈ سے گھوم کے اندر آ رہی ہے, پھر وہاں سے. کریپو کی لائن میں 2 گھنٹے ہو گئے لگے. یار فائنلی ہماری باری آ چکی ہے 1 گھنٹہ 30 منٹ کے بعد, انتظار کے بعد. یہ آئیو دے دے. چلو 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 یہاں پہ رکھ کے رکھ بیٹھنا ادھر. یہ ہے پٹریاٹا. واپسی یہ جھولوں کا ایکسپیرینس کرتے ہیں. ادھر دکھانا گائس آپ کو بھی پونڈی کرواتے ہیں. وہ چا کرو ادھر یہ اس کی ٹانگیں اوپر جاتی ہے نہیں, یہ جھولے لے ہیں. یہ کدھر دیکھ. یہ روڈ آ رہا ہے پٹریاٹا سے ایسے اوپر جا رہا ہے. یہاں نہیں رکھے تھے. وہ نیچے سے آ رہے ہیں اینڈ سے. واو جیسے جیسے اوپر جا رہے ہیں ٹھنڈ لگ رہی ہے. نہیں آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے. کیسا اچھا لگ رہا ہے؟ صحیح ہے. کام گئی ہیں اتنا اچھا لگ رہا ہے. اچھا اسی لیے تھوڑا سا چکرا رہے ہیں ہم. تھوڑا سارے چکرا گئے ہیں. سارا چکر. اب ہم اوپن ہو گئے ہیں. یہ اب ہم اوپن ہو گئے ہیں. اور سفر تھا یہیں تک, اور اب آگے جائیں گے کیبل کار میں. اس کی بھی لائن کافی لمبی ہے. کوئی بات نہیں, سستی ٹکٹ لی ہوئی ہے نا اسی لیے. یہ کیبل کار آ چکی ہے. تقریباً 1 گھنٹہ ویٹ کیا. رش بہت زیادہ لگا ہوا ہے, بہت لمبی لائن لگی ہوئی ہے. او پیچھے گھوم آ گئے. کار کی گھڑیاں ہوئی ختم. چلو چلے چلو یار, چلو چل جلدی ہو, آگے ہو. انا ڈھیلا ہے یار تو. چار سے 5 گھنٹے ویٹ کرنے کے بعد ہم پہنچے ہیں یہاں. عمران خان صاحب تاحیات جیل کے اندر قید ہیں. عاصم علی زندہ باد. بس ایسا تک ہی تھی. یہ دیکھو یہ واپسی کی لائن ہے. آتے ہوئے بھی خجل ہونا ہے اور جاتے ہوئے بھی خجل ہونا ہے. آگے رات کدھر جائے گی شام کو. یس کدھر آنا ہے.
یار یہ ہے پٹریاٹا. تقریباً ہمیں 3 گھنٹے لگے آنے میں, 3-4 گھنٹے. بہت ضلالت کر کے, بہت ضلالت کما کے. ہاں تو یہ ہے. سر میں درد ہو گیا تھا یار. یہ لوگ انٹرٹینمنٹ کر رہے ہیں. شام کا ٹائم ہے, مغرب ہو گئی ہے. اور یہ کیمپنگ کا اپنا ہی مزہ ہے. آیا کسی نے چھیڑی ہے. ایک یہ پکوڑا ہے اور ایک یہ پکوڑا ہے. تجھ کو سنائے ساتھ میں جانا, تجھ کو بٹھا لوں. میں رہنے والے سنی مہمان نوازے سارے سے تجھ کو دعوت ہے, کبھی آؤ پاس ہمارے. سندھ میں رہنے والے سنی گلابی آنکھیں جو تیری دیکھی, شرابی یہ دل ہو گیا کو. او میرے یارو سنبھلنا مشکل, تیرے تصویر جیسے وہ دیوار پہ, تجھ پہ فدا میں کیوں ہوا. تیری آنکھوں کا یہ میرا قاتل ہو گیا. اقرار ہے کہو نا پیار ہے, کہو نا پیار ہے. یار ہم لوگ پٹریاٹا پہ خوب انٹرٹینمنٹ کرنے کے بعد ابھی چاہ رہے ہیں واپس. آتے وقت تقریباً 3-4 گھنٹے لگے ہیں اور واپس بھی رش ہے لیکن نارمل ہے. سو واپس تقریباً 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگے گا اور پہنچ جائیں گے نیچے مین بازار. وہاں پہ میں کار میں آئے اور اس کے بعد چیئر لفٹ کے تھرو جا رہے ہیں نیچے. فل اندھیرا ہے. آنے کا ویو تو اور تھا لیکن جانے کا ویو کچھ اور ہی ہے. سو چلتے ہیں نیچے. گاڑی ہم نے نیچے پارک کی ہوئی ہے اور جاتے ہیں نیچے, کھانا کھاتے ہیں اور گاڑی نکالتے ہیں اور پھر نکلتے ہیں اسلام آباد کے لیے. سو آج کی اس ویڈیو کو کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ. سو ملتے ہیں کسی نیکسٹ انٹرسٹنگ بلاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا.